سبسکرائب کریں انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے لیٹسٹ انٹرٹینمنٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. گائز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دونوں کتنے حسین لگ رہے ہیں. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. واو دے آر لوکنگ سو پریٹی. تو گائز آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. آپ کی ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.